अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शुरू करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम का जो सिलेबस है आपको पीपीएससी के जो लेक्चरर कंप्यूटर साइंस है उसके अंदर आपको उसकी तैयारी में आपको हेल्पफुल हो सकता है। तो चलें शुरू करते हैं बकायदा। तो ऑपरेटिंग सिस्टम आप देखते हैं मुख्तलिफ तरह से उसके आइकॉन हैं। ये फर्स्ट आइकॉन आपको नज़र आ रहा है, विंडोज़ का है। इसके बाद ये दूसरा आइकॉन है, ये लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का है। और इसी तरह ये यूबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम का है, और ये एप्पल मैकिन्टॉश ऑपरेटिंग सिस्टम का है, और ये एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि हम आमतौर पर मोबाइल्स के अंदर इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ये जो कंप्यूटर हार्डवेयर्स होते हैं, जैसे कि इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जिसके अंदर एलईडी और कीबोर्ड माउस और दूसरे मदरबोर्ड्स के ऊपर जो स्लॉट्स लगी होती हैं उनको वर्केबल बनाने के लिए हम ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल करते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है एक ऐसा प्रोग्राम है जो कि मैनेज करता है कंप्यूटर हार्डवेयर को। एन ऑपरेटिंग सिस्टम इज़ अ प्रोग्राम दैट मैनेज द कंप्यूटर हार्डवेयर। एक ऐसा प्रोग्राम है जो कि कंप्यूटर हार्डवेयर को मैनेज करता है। ठीक हो गया, ये तो पहली बात होगी। दूसरी बात है कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है कि ये एक बेसिस या बुनियाद मुहैया करता है एप्लीकेशन प्रोग्राम्स की। एप्लीकेशन प्रोग्राम्स के हम थोड़ी देर बाद पढ़ेंगे इसको। तो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स करने से पहले कंप्यूटर के ऊपर क्या होना चाहिए, ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए। यानी ऑपरेटिंग सिस्टम होगा तो ही एप्लीकेशन प्रोग्राम्स के ऊपर इंस्टॉल कर सकेंगे। ठीक है ना, यानी ये वन पहली बात तो ये बेसिस है फॉर एप्लीकेशन प्रोग्राम एंड एक्ट्स एज ए इंटरमीडिएटरी बिटवीन यूज़र एंड कंप्यूटर हार्डवेयर। यानी कंप्यूटर यूज़र और कंप्यूटर हार्डवेयर के दरमियान इंटरमीडिएटरी यानी उसके दरमियान ये पैगाम रसानी का काम करता है ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक हो गया। नेक्स्ट आपको इसमें इसका थोड़ा सा स्ट्रक्चर दिखाते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम का, कि ऑपरेटिंग सिस्टम पूरे कंप्यूटर सिस्टम्स के अंदर कहाँ पर लाई करता है। तो सबसे बॉटम लेयर के ऊपर हमारे पास आता है कंप्यूटर हार्डवेयर। ठीक है ना, कंप्यूटर हार्डवेयर जो है ये आपको मतलब कि सबसे बॉटम लेयर, इसके ऊपर जो जितने भी कंप्यूटर रिसोर्सेज होते हैं जैसे कि सीपीयू, मेमोरी, आईओ डिवाइसेस, मदरबोर्ड, ये होते हैं। इसके ऊपर हम ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं। विदाउट ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर हार्डवेयर आर आइडल्स। ठीक हो गया। ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर फिर हम देखते हैं एप्लीकेशन प्रोग्राम। हमने पीछे पढ़ा था कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो है बेस है एप्लीकेशन प्रोग्राम्स की। ठीक है, यानी सबसे पहले ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होगा, देन हम उसके ऊपर एप्लीकेशन प्रोग्राम को इंस्टॉल करेंगे। ठीक हो गया। इसी तरह अब हम देखते हैं कि जो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स कितने किस्म के होते हैं। यानी इसमें आ जाता है डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, वर्ड प्रोसेसर और स्प्रेडशीट, कंपाइलर एक ऐसे एप्लीकेशन प्रोग्राम होते हैं जो कि कंप्यूटर प्रोग्राम में इस्तेमाल करते हैं अपने कंप्यूटर प्रोग्राम को कंप्यूटर के ऊपर रन करने के लिए। इसी तरह टेक्स्ट एडिटर, इन टेक्स्ट फाइल होती है, और वेब ब्राउज़र जिससे कि गूगल क्रोम, फायरफॉक्स और मोज़िला फायरफॉक्स वगैरह वगैरह, ये वेब ब्राउज़र होते हैं जो कि इंटरनेट एप्लीकेशन चलाने में आपको हेल्पफुल होते हैं। उससे सबसे टॉप लेयर के ऊपर यूज़र होते हैं। यूज़र यानी एप्लीकेशन लेयर्स एप्लीकेशन प्रोग्राम के साथ इंटरेक्ट होते हैं, यानी उससे काम करवाते हैं। फर्दर फिर एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरेक्ट होता है ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ। ऑपरेटिंग सिस्टम फिर आगे कंप्यूटर हार्डवेयर के ज़रिए से रिसोर्स को इस्तेमाल करते हुए यूज़र के एप्लीकेशन प्रोग्राम को उसको एज लाइक यूज़र उसको स्टोर या उसको एग्जीक्यूट या प्रोसेस करता है ऑपरेटिंग सिस्टम। इसके बाद हम देखते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम की कितनी टाइप्स हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम्स की बेसिकली 5 बेसिक टाइप हैं। उनमें से फर्स्ट टाइप है आपको नज़र आ रही है ये बैच ऑपरेटिंग सिस्टम। बैच के बाद है टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम के बाद है डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम और रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। ये फर्स्ट जो है ना 5 जो है ना बेसिक ऑपरेटिंग सिस्टम की टाइप्स हैं। इनको हम डिटेल्स में आगे डिस्कस करेंगे। अभी आप जब इसके सिर्फ ये देख लें कि नाम से ज़ाहिर होता है बैच। बैच के मतलब है कि सिमिलर टाइप्स ऑफ जो एक्टिविटीज़ या प्रोग्राम होते हैं उनका एक बैच बन जाता है, उनको बैच वाइज ऑपरेटिंग सिस्टम जो है एग्जीक्यूट करता है। इसी तरह टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या होता है, जो सीपीयू या प्रोसेसर होता है उसको डिफरेंट प्रोसेस या टास्क के ऊपर ऑपरेटिंग सिस्टम उसके टाइम को शेयर कर लेता है। इसी तरह डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम जो है जब सेंट्रलाइज प्रोसेसर इस्तेमाल होते हैं उसमें इस्तेमाल होता है,
और जो नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ये जब ऑपरेटिंग सिस्टम जो है जब डिफरेंट डिवाइसेस जो है वो लॉन्ग डिस्टेंस के ऊपर हों, उनको इंटरेक्ट करने के लिए हम नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ सर्वर ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो एक नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है। इस तरह रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम आते हैं। रियल टाइम सिस्टम में हमारे पास हार्ड रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम या सॉफ्ट रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, जब हमें क्रिटिकल सिचुएशन में डिवाइस को आउटपुट को मेंटेन करना था, तब हम रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल करते हैं। बाकी मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम और टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम, ये भी इनसे मिलते जुलते हैं। इसके अलावा अब हम आगे पढ़ के देखेंगे गोल्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम के गोल क्या हैं? गोल जो हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के, हम देखते हैं कि कितने गोल हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के। 3 बुनियादी गोल हैं। कन्वीनियंस मुहैया करना, कि यूज़र को आसानी मुहैया होती है इसकी मदद से, कि यूज़र आसानी के साथ ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस की मदद से अपने एप्लीकेशन प्रोग्राम को रन करता है, उसको टर्मिनेट करता है या उसको स्टोर करता है कंप्यूटर हार्डवेयर के ऊपर। इसी तरह एफिशिएंसी प्रोवाइड करना, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो है कि उसको यूज़र को एफिशिएंट बना देता है कि वो अपने एफिशिएंटली अपने प्रोग्राम्स को रन कर सकता है कंप्यूटर के ऊपर, उसके यानी आसानी के साथ उसको इजीली इंटरेक्ट हो सकता है अपने एप्लीकेशन प्रोग्राम के साथ। यानी दोनों चीज़ें मुहैया करना, बहुत कन्वीनियंस और एफिशिएंसी, दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम का मकसद होता है कि यूज़र को प्रोवाइड करें। नेक्स्ट हम देखते हैं कि फंक्शन ऑपरेटिंग सिस्टम। फंक्शन ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम कौन से होते हैं? इसका 3 बुनियादी फंक्शन है। इट इज़ एन इंटरफेस बिटवीन यूज़र एंड हार्डवेयर, यानी जो कंप्यूटर यूज़र होता है और कंप्यूटर हार्डवेयर होता है, उनके दरमियान ये इंटरफेस या इंटरमीडिएटरी, यानी एक उनके दरमियान राब्ते का काम करता है, जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। विदाउट ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़र और हार्डवेयर आपस में इंटरेक्ट नहीं कर सकते। उन दोनों को इंटरेक्ट कराने के लिए हम ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है। इसके अलावा रिसोर्स एलोकेशंस, जो यूज़र के डिफरेंट टास्क होते हैं या डिवाइसेस होते हैं, उनको रिसोर्स एलोकेट करना। रिसोर्सेज हमने पढ़े हैं कि मेमोरी होती है, उसमें CPU, IO डिवाइसेस या प्रिंटर वगैरह दूसरी चीज़ें, रिसोर्सेज है ना, वो एलोकेट करना किसका काम होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम का काम होता है, उसका फंक्शन होता है। अनदर फंक्शन है कि ऑपरेटिंग सिस्टम का मैनेजमेंट ऑफ मेमोरी एंड सिक्योरिटी TC। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है मेमोरी को मैनेज करता है, सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, यानी यूज़र के जो फाइल्स होती हैं उसको अनऑथराइज्ड एक्सेशन से बचाता है। ये ऑपरेटिंग सिस्टम के बुनियादी काम होते हैं। इसके अलावा दीगर भी फंक्शन होते हैं, ये उसके बुनियादी टास्क होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं बेसिक ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम की बेसिक्स पढ़ने से पहले आपको कंप्यूटर सिस्टम का जो बेसिक आर्किटेक्चर है उसकी आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। ठीक है। और कंप्यूटर सिस्टम का जो आर्किटेक्चर, जैसे कि सम बेसिक नॉलेज ऑफ सिस्टम स्ट्रक्चर ऑफ अ कंप्यूटर सिस्टम इज़ रिक्वायर्ड टू अंडरस्टैंड दी हाउ ऑपरेटिंग सिस्टम वर्क। यानी जो कंप्यूटर सिस्टम ऑपरेटिंग सिस्टम जिस तरह वर्क करता है, उससे पहले आपको स्ट्रक्चर पता होना चाहिए। स्ट्रक्चर ऑफ अ कंप्यूटर सिस्टम, कंप्यूटर सिस्टम का स्ट्रक्चर होना चाहिए कि कंप्यूटर सिस्टम किस तरह बना हुआ है, उसका ढांचा क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम को उसमें कहाँ पर लाई करता है और किस तरह कंप्यूटर सिस्टम को वर्केबल बनाता है। तो अब हम बेसिक स्ट्रक्चर पढ़ेंगे कंप्यूटर सिस्टम का। तो इसमें यह आ जाता है कि जनरल पर्पस कंप्यूटर सिस्टम कंसिस्ट ऑफ 1 और मोर CPU। जो आम तौर पर आजकल कंप्यूटर सिस्टम इस्तेमाल होते हैं, उसमें एक या एक से ज़्यादा CPU इस्तेमाल होते हैं। जैसे हम देखते हैं i7 या डुअल कोर ऑपरेटिंग सिस्टम, उसके अंदर 2 CPU या प्रोसेसर लगे होते हैं। प्रोसेसर चिप जो है, CPU बेसिकली एक चिप होती है जो मदरबोर्ड के ऊपर लगी होती है। इन जनरल हम CPU को वो लैंडस्केप या वर्टिकल टाइप बॉक्स समझते हैं, लेकिन असल में रियल में CPU एक प्रोसेसर, एक छोटी सी चिप होती है जो मदरबोर्ड के ऊपर नस्ब होती है, या एक या 2 से ज़्यादा CPU चिप आमतौर पर कंप्यूटर सिस्टम में पाई जाती हैं। एंड अ नंबर ऑफ डिवाइस कंट्रोलर कनेक्टेड थ्रू अ कॉमन बस दैट प्रोवाइड एक्सेस टू अ शेयर्ड मेमोरी। इसके अलावा जैसा कि हम देखते हैं कि एक बस होती है, उसके ऊपर डिफरेंट पैसेंजर आपस में एक कॉमन गैलरी के ज़रिए से कनेक्टेड होते हैं। इसी तरह एक कॉमन बस कंप्यूटर सिस्टम में होती है। उस बस के ज़रिए से जितने भी डिवाइस कंट्रोलर होते हैं, डिवाइस कंट्रोलर्स में जैसे प्रिंटर का डिवाइस कंट्रोलर होता है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस का डिवाइस कंट्रोलर होता है, दीगर स्पीकर या दूसरे डिवाइस कंट्रोल होते हैं, वो एक कॉमन बस के ज़रिए से जुड़े होते हैं।
آپریٹنگ سسٹم کیا کرتا ہے؟ پرووائڈ ایکسیس ٹو شیئرڈ میموری، یعنی ان کو ایک میموری شیئرز کے ذریعے سے ان ڈیوائس کنٹرولر کو میموری شیئر کر دیتا ہے جتنے بھی، یعنی کسی بھی ڈیوائس کو اگر میموری چاہیے آپریٹنگ سسٹم ان کو میموری پرووائڈ کرتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، امید ہے یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی۔ یہ دیکھیں گے یہ آپریٹنگ سسٹم کا اسٹرکچر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ سب سے نیچے جو ہے آپریٹنگ سسٹم ہم نے پڑھا کہ ایک آپ کو میموری شیئرڈ میموری پرووائڈ کرتا ہے ڈفرینٹ ڈیوائس کنٹرولرز کو۔ ڈفرینٹ ڈیوائس کنٹرولر کون سے ہوتے ہیں؟ جیسے سی پی یو ہے، ڈسک کنٹرولر میں ہمارے پاس ڈسک ہوتی ہیں، ڈسک کے بھی ڈیوائس کنٹرولر ہیں، اسی طرح ماؤس ہے، کی بورڈ ہے اور پرنٹر ہے، ان سب کے کیا ہوتے ہیں؟ یو ایس بی ڈیوائس کنٹرولر ہوتے ہیں۔ اور مانیٹر کے بھی ویڈیو مانیٹر کا ڈیوائس کنٹرولر کون سا ہوتا ہے؟ اس کا نام ہے ویڈیو اڈاپٹر۔ تمام جو ہے نا آپ کو یہ ایک لائن نظر آ رہی ہے، یہ لائن جو ہے یہ ایک لائن، یہ اس کو آپ سمجھیں کامن بس ہے۔ اس کامن بس کے ذریعے سے آپریٹنگ سسٹم ان کے درمیان میموری کو شیئر کرا دیتا ہے، یعنی ان کو شیئرڈ میموری ایکسیس پرووائڈ کرتا ہے ڈفرینٹ ڈیوائس کنٹرولر کو۔ تو یہاں آپ کو لائن سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپریٹنگ سسٹم ڈفرینٹ ڈیوائس کنٹرولر کو شیئرڈ میموری ایکسیس پرووائڈ کرتا ہے۔ اوکے، اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایچ ڈیوائس کنٹرولر از ان چارج آف اے اسپیسیفک ٹائپ آف ڈیوائس۔ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ڈسک کنٹرولر ہوتے ہیں اس کا کام کیا ہوتا ہے کہ ڈسک کا چارج لینا، ڈسک کو چارج لے کے، یعنی ڈسک کو ڈسک ڈیوائس کنٹرولر جو ہے نا اسپیسیفک ٹائپس کے انچارج ہوتے ہیں ڈسک ڈیوائس کنٹرولر کے۔ اسی طرح یو ایس بی جو کنٹرولر ہوتے ہیں وہ ماؤس کی بورڈ یا مانیٹر کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اسی طرح ویڈیو اڈاپٹر جو ہے مانیٹر کا ڈیوائس کنٹرولر ہوتا ہے۔ ہر ڈیوائس کا اپنا ڈیوائس کنٹرولر ہوتا ہے جو اس کا انچارج ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو سی پی یو ہے، سی پی یو اینڈ دی ڈیوائس کنٹرولر کین ایگزیکیوٹ کنکرنٹلی کمپیٹنگ فار دی میموری سائیکل۔ جو سی پی یو ہوتا ہے اور جو سی پی یو اور دوسرے ڈیوائس کنٹرولر، سی پی یو ایک ڈائریکٹلی یعنی کامن بس سے کنیکٹڈ ہوتا ہے، اور جو دوسرے ڈیوائس کنٹرولر ہوتے ہیں، دوسرے ڈیوائس کنٹرولر جو ہوتے ہیں وہ بھی سی پی یو کے ساتھ انٹریکٹ ہوتے ہیں۔ سی پی یو اینڈ دی ڈیوائس کنٹرولر کین ایگزیکیوٹ کنکرنٹلی کمپیٹنگ فار اے میموری سائیکل، یعنی دوسرے ڈیوائس سائیکل اور سی پی یو دونوں ایک ساتھ چلتے ہیں۔ کنکرنٹلی کا مطلب ہے کہ وہ دونوں سیم ٹائم ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، یعنی اگر کسی ڈیوائس کنٹرولر کو اگر سی پی یو پروسیسر کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ جس ڈیوائس کو اگر چاہیے ہوتا ہے تو وہ سی پی یو اس کو ڈیوائس کے پروگرام کو ایگزیکیوٹ کر دیتا ہے، دونوں کنکرنٹلی ایگزیکیوٹ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، نیکسٹ ہم پڑھیں گے ٹو انشور آرڈرلی ایکسیس ٹو شیئرڈ میموری اے میموری کنٹرولر از پرووائڈیڈ ہوز فنکشن از ٹو سنکرونائز ایکسیس ٹو میموری۔ یعنی اب ہم جو انشور کرتے ہیں آرڈرلی ایکسیس ٹو شیئرڈ میموری، یعنی ڈفرینٹ ڈیوائس کنٹرولر ہوتے ہیں سب میموری کو ایکسیس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو آپریٹنگ سسٹم ہوتا ہے ان کو آرڈرلی ایکسیس پرووائڈ کرتا ہے، یعنی ان کو ایک ترتیب لگا دیتا ہے، جس ڈیوائس کنٹرولر نے سب سے پہلے ریکویسٹ کی تھی اس کو سب سے پہلے سی پی یو اسائن ہوتا ہے، اور جس نے بعد میں ایکسیس کی تھی اس کو بعد میں سی پی یو اسائن ہوتا ہے اور میموری اسائن ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ کام کس کا ہوتا ہے؟ میموری اسائن کا میموری کنٹرولر کا کام ہوتا ہے، یعنی جس طرح ہر ڈیوائس کا ڈیوائس کنٹرولر ہوتا ہے اسی طرح میموری کا بھی میموری کنٹرولر ہوتا ہے۔ میموری کنٹرولر کیا کرتا ہے؟ پرووائڈ کرتا ہے، اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ اس کا فنکشن ہوتا ہے سنکرونائز ایکسیس ٹو میموری، یعنی جب بھی میموری آپ کسی کو اگر چاہیے تو وہ جتنی بھی اویلیبل میموری ہوتی ہے اس کو پرووائڈ کرنا، شیئرڈ میموری پرووائڈ کرنا ڈفرینٹ ڈیوائس کنٹرولر کو۔ یہ کس کا کام ہوتا ہے؟ میموری کنٹرولر کا کام ہوتا ہے۔ نیکسٹ سلائیڈ ہم دیکھیں گے کہ اس کے اوپر آپ پڑھیں گے سم امپورٹنٹ ٹرمز جو استعمال ہوتی ہیں آپریٹنگ سسٹم کے اندر یا بیسک کمپیوٹر اسٹرکچر کے اندر۔ ٹھیک ہے، اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ شیئرڈ میموری ایکسیس ہوتی ہے، شیئرڈ میموری ایکسیس کی سینکرونائزیشن ایکسیس ہوتی ہے میموری کی، اس کو میموری کنٹرولر پرووائڈ کرتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، تو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ جو
سم امپورٹنٹ ٹرمز جو ہیں جو کمپیوٹر سسٹم آرکیٹیکچر میں استعمال ہوتی ہیں، اس کا آپ کو جاننا بہت ہی انتہائی ضروری ہے۔ اس میں سب سے پہلے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بوٹ اسٹریپ پروگرام کیا ہوتا ہے۔ بوٹ اسٹریپ پروگرام ایک ایسا پروگرام ہوتا ہے جب ہم کمپیوٹر کو چلاتے ہیں یا پاورڈ اپ یا ریبوٹ یا ریسٹارٹ کرتے ہیں تو سب سے پہلا پروگرام جو چلتا ہے اس کا نام ہے بوٹ اسٹریپ پروگرام، ٹھیک ہے نا۔ بوٹ اسٹریپ پروگرام ایک روم کے اندر انسٹال ہوتا ہے۔ بوٹ اسٹریپ پروگرام جو ہے آپریٹنگ سسٹم کو لوڈ کرتا ہے، وداؤٹ بوٹ اسٹریپ آپریٹنگ سسٹم جو ہے ایگزیکیوٹ ہو ہی نہیں سکتا، ٹھیک ہے۔ جو بوٹ ہم آپ دیکھتے ہیں اس لائن کو پڑھتے ہیں کہ بوٹ اسٹریپ پروگرام کیا ہوتا ہے، دی انیشیل پروگرام دیٹ رنز وین آ کمپیوٹر از پاورڈ اپ اور ریبوٹڈ۔ جب ہم کمپیوٹر کو پاورڈ اپ کرتے ہیں یا ریبوٹ کرتے ہیں، سب سے پہلا پروگرام جو رن ہوتا ہے اس کو ہم بوٹ اسٹریپ پروگرام کہتے ہیں۔ یہ کہاں پر اسٹور ہوتا ہے؟ اٹس اسٹور ان اے روم، یہ روم کے اندر اسٹور ہوتا ہے۔ روم کا مطلب ہے ریڈ اونلی میموری، یعنی کہ ایسی میموری ہوتی ہے جو کہ اس کو ہم ڈیلیٹ نہیں کر سکتے۔ نیکسٹ بوٹ اسٹریپ پروگرام کا مطلب ہے کہ اٹ مسٹ نو ہاؤ ٹو لوڈ دی آپریٹنگ سسٹم۔ بوٹ اسٹریپ پروگرام ایسا پروگرام ہے جس کو پتہ ہوتا ہے کہ آپریٹنگ سسٹم کو ہم نے کیسے کمپیوٹر کے اندر لوڈ کرنا ہے۔ اور بوٹ اسٹریپ پروگرام اسٹارٹ ایگزیکیوشن آف دی سسٹم کمپیوٹر سسٹم کو بوٹ اسٹریپ پروگرام ہی چلاتا ہے۔ اٹ مسٹ لوکیٹ اینڈ لوڈ انٹو میموری دی او ایس کرنل، یعنی جو آپریٹنگ سسٹم کا کرنل ہوتا ہے وہ بوٹ اسٹریپ پروگرام اس کو اٹھاتا ہے اور اس کو میموری میں لوڈ کرتا ہے۔ پھر آگے پہلا کام یعنی بوٹ اسٹریپ نے کر لیا، آپریٹنگ سسٹم کو کرنل کو لوکیٹ کر کے ڈھونڈ کے میموری میں لوڈ کر دیا۔ آگے آپریٹنگ سسٹم کرنل خود جو ہے پھر آگے فردر آپریٹنگ سسٹم کو سٹارٹ کرے گا، یعنی کمپیوٹر کو سٹارٹ کرے گا، جس سے کمپیوٹر سٹارٹ ہو کے یوزر کے سامنے جی یو آئی گرافیکل یا جس طرح کا آپریٹنگ سسٹم ہے وہ اس کے آگے ڈیسک ٹاپ آ جائے گی، ٹھیک ہو گیا۔ یہ میں نے مثال دی آپ کو۔ بوٹ اسٹریپ پروگرام کی امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ پہلا پروگرام ہے جو کمپیوٹر کے اوپر رن ہوتا ہے۔ دوسری ٹرم ہے وہ ہے انٹرپٹس۔ انٹرپٹس بہت ہی امپورٹنٹ ٹرمز ہے۔ انٹرپٹس کیا ہوتی ہے؟ دی اکرنس آف این ایونٹ از یوزلی سگنل بائی این انٹرپٹ فرام دی ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ ہارڈ ویئر یا سافٹ ویئر جب نارمل روٹین میں آپریٹنگ سسٹم رن کر رہا ہوتا ہے، چل رہا ہوتا ہے، کمپیوٹر سسٹم ہمارا چل رہا ہوتا ہے، جو کہ جب ہارڈ ویئر یا سافٹ ویئر کی طرف سے کوئی ایسا ایونٹ اکر ہو جاتا ہے یا وہ سگنل ان ایگزیکیوشن جب آپریٹنگ سسٹم چل رہا ہوتا ہے اس دوران ہی کوئی ایسا سگنل آ جاتا ہے جس سے آپریٹنگ سسٹم کو کیا کرنا ہوتا ہے کہ اپنی اس پروگرام ایگزیکیوشن کو روک کے اس انٹرپٹ کو رسپانس کرنا ہوتا ہے، یعنی اس سگنل کو رسپانس کرنا ہوتا ہے۔ یعنی ایسا سگنل یا جو کہ ہارڈ ویئر سافٹ ویئر کی طرف سے ڈیورنگ ایگزیکیوشن آف پروگرام آتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انٹرپٹ کہتے ہیں۔ امید ہے آپ کو انٹرپٹ کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ انٹرپٹس جو ہوتے ہیں وہ ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر سے جنریٹ ہوتے ہیں ڈیورنگ پروگرام ایگزیکیوشن۔ ہارڈ ویئر میں ٹریگر این انٹرپٹ ایٹ اینی ٹائم بائی سینڈنگ اے سگنل ٹو دی سی پی یو یوزلی بائی دی وے آف سسٹم بس۔ ہارڈ ویئر جو ہے جیسے کہ کی بورڈ ہے، ماؤس ہے اور اس کے علاوہ پرنٹر ہے یا دوسرے ہارڈ ویئر ڈیوائسز ہیں جیسے سپیکر ہے یا کچھ اور ہارڈ ویئر ڈیوائسز ہیں، وہ کسی بھی وقت کمپیوٹر سسٹم کو سگنل یا سینڈ کر سکتے ہیں، ٹریگر کر سکتے ہیں۔ ٹریگر کا مطلب ہے کہ اس کو رکاوٹ کر سکتے ہیں ڈیورنگ ود این انٹرپٹ کے ذریعے سے، یعنی کمپیوٹر پروگرام سی پی یو کوئی کام پروسیس کر رہا ہے تو ہارڈ ویئر کے ذریعے سے ہم اس کو فرض کرو پروگرام کو ٹرمینیٹ کرنا چاہتے ہیں یا کہ نیا پروگرام ایگزیکیوٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہارڈ ویئر کے ذریعے سے وہ انٹرپٹ سی پی یو کو سگنل دیا جا سکتا ہے، انٹرپٹ سگنل دیا جا سکتا ہے سی پی یو کو۔ سی پی یو کو جب انٹرپٹ سگنل جاتا ہے تو کس طرح جاتا ہے؟ وایا سسٹم بس۔ سسٹم بس ہم پڑھ چکے ہیں پیچھے کہ جیسے کہ بس کنٹرولر ڈیوائس کنٹرولر جو ہے ایک سسٹم بس کے ذریعے سے آپس میں کنٹریکٹ ہوتے ہیں، تو سسٹم بس کے ذریعے سے ہارڈ ویئر جو ہے سی پی یو کو انٹرپٹ سگنل سینڈ کرتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ جب سی پی یو کو انٹرپٹ سگنل جاتا ہے تو سی پی یو اپنی پروگرام روک کے اس انٹرپٹ سگنل کا رسپانس کرتا ہے۔ تو اس ایسا مطلب کہ سگنل جو ہارڈ ویئر کی طرف سے ڈیورنگ پروگرام ایگزیکیوشن آتا ہے اس کو ہم انٹرپٹس کہتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ نیکسٹ تیسری ٹرم ہے وہ ہے سسٹم کال، یا اس کو سسٹم کال کا دوسرا نام ہے مانیٹر کال۔ سسٹم کال بھی بہت اہم ہے بیسک کمپیوٹر سسٹم کو سمجھنے کے لیے۔ سسٹم کال کسے کہتے ہیں؟ سافٹ ویئر میں ٹریگر اینڈ انٹرپٹ بائی ایگزیکیوٹنگ اے اسپیشل آپریشن کال سسٹم کال۔
پہلے ہم نے پڑھا ہے کہ اگر ہارڈ ویئر کوئی انٹرپٹ جنریٹ کرتا ہے ڈیورنگ پروگرام ایگزیکیوشن ود دا ہیلپ آف سسٹم بس، تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ انٹرپٹ کہیں گے۔ اگر سافٹ ویئر کوئی سگنل سینڈ کرتا ہے، سافٹ ویئر اگر ڈیورنگ پروگرام ایگزیکیوشن کوئی اسپیشل سگنل سینڈ کر دیتا ہے تو اس کو ہم سسٹم کال کہیں گے، ٹھیک ہے نا۔ یعنی سافٹ ویئر کی طرف سے جو انٹرپٹ ٹریگر ہوتا ہے، ٹریگر آپ سمجھتے ہیں کہ ریوالور کا بھی ٹریگر دبائیں تو وہ کام ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح ادھر بھی سافٹ ویئر بھی ٹریگر کا ہوتا ہے، ٹریگر جب جنریٹ کرتا ہے تو وہ اس کو ہم سسٹم کال کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اگر سافٹ ویئر کی طرف سے کوئی انٹرپٹ جنریٹ ہوا اسپیشل اس کو اسپیشل آپریشنس ایگزیکیوٹنگ اسپیشل آپریشن کی اسپیشل کام کو کروانے کے لیے اس کو ہم سسٹم کال کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ نیکسٹ ہم پڑھیں گے اب سی پی یو کے بارے میں، سی پی یو انٹرپٹ کو کیسے مطلب کہ ڈیل کرتا ہے۔ وین دی سی پی یو از انٹرپٹڈ، یعنی سی پی یو کو جب انٹرپٹ ریسیو ہوتا ہے، چاہے وہ ہارڈ ویئر کی طرف سے ہو یا سافٹ ویئر کی طرف سے، سی پی یو کیا کام کرتا ہے؟ اٹ اسٹاپ واٹ اٹ از ڈوئنگ، یعنی یہ جو بھی کام کر رہا ہوتا ہے، کوئی بھی پروگرام ایگزیکیوشن ہوتا ہے اس کو وہ روک لیتا ہے، اسٹاپ کر دیتا ہے جب اس کو انٹرپٹ ریسیو ہوتا ہے ہارڈ ویئر کی طرف سے یا سافٹ ویئر کی طرف سے۔ اینڈ امیڈیٹلی ٹرانسفر ایگزیکیوشن ٹو دی فکس لوکیشن، یعنی جب اس کو انٹرپٹ ریسیو ہوا سی پی یو کو، اس نے کیا کیا؟ اپنی پروگرام ایگزیکیوشن جو بھی وہ کر رہا تھا اس نے روکا۔ دوسرا کام کیا کیا؟ فوراً ہی اپنا فوکس اس جگہ پر لے جائے گا جہاں سے وہ انٹرپٹ ریسیو ہوا ہوا، فکس لوکیشن کے اوپر لے جائے گا، یعنی سافٹ ویئر کی طرف سے جب انٹرپٹ ہوا ہے ادھر سافٹ ویئر کی طرف سے دھیان اس کا چلا جائے گا، اگر وہ ہارڈ ویئر کی طرف سے انٹرپٹ ہوا تو وہ ہارڈ ویئر کی فکس لوکیشن کے اوپر وہ چلا جائے گا سی پی یو، ٹھیک ہو گیا۔ فکس لوکیشن کیا ہوتی ہے؟ فکس لوکیشن یوزلی کنٹین دی اسٹارٹنگ ایڈریس وین ویئر دی سروس روٹین آف دی انٹرپٹ از لوکیٹڈ۔ یہاں پر ایک لفظ آیا ہے سروس روٹین آف انٹرپٹ، یعنی اس کو انٹرپٹ سروس روٹین بھی کہتے ہیں، بعض اوقات اس کو ISR بھی کہا جاتا ہے، یعنی انٹرپٹ سروس روٹین۔ یعنی سی پی یو اس فکس لوکیشن کے اوپر چلا جاتا ہے جہاں سے انٹرپٹ اس کو ریسیو ہوا تھا، وہاں سے وہ انٹرپٹ جہاں پہ ریسیو ہوا تھا اس کو پھر ایگزیکیوٹ کرے گا، اس کو فنش کرنے کے بعد دین وہ ریزیوم کرے گا اپنی اوریجنل ورکنگ کو جہاں پر وہ پہلے کام کر رہا تھا، جس کو روک کے وہ انٹرپٹ کی طرف چلا گیا تھا۔ دی انٹرپٹ سروس روٹین یعنی ISR ایگزیکیوٹس، یعنی سی پی یو کیا اپنا کام روک کے ISR کے پاس چلا گیا، ISR کو وہ اس نے ایگزیکیوٹ کیا یعنی چلا دیا۔ آن کمپلیشن یعنی انٹرپٹ سروس روٹین جب کمپلیٹ ہو گئی، سی پی یو ریزیوم دی انٹرپٹڈ کمپیوٹیشن، یعنی جو اس کو ہم کر رہا تھا انٹرپٹڈ کمپیوٹیشن کر رہا تھا، ورک کر رہا تھا، اس ورک کو ریزیوم کرے گا، اس کو دوبارہ یعنی سٹارٹ کرے گا۔ نیکسٹ ہے بیسکس آف، ہم کمپیوٹر سسٹم کا آرکیٹیکچر پڑھ رہے ہیں، تو اس کے اندر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بیسک کمپیوٹر سسٹم کا آرکیٹیکچر کس طرح ہوتا ہے، اس کی میموری کس طرح ہوتی ہے۔ جب تک آپ کو کمپیوٹر کا بیسک آرکیٹیکچر ہی نہ پتہ ہو تو آپ کو آپریٹنگ سسٹم کی سمجھ آ ہی نہیں سکتی۔ تو اب ہم آپریٹنگ سسٹم کا بیسک آرکیٹیکچر پڑھ رہے ہیں کہ اس کے ہم دیکھتے ہیں سب سے ٹاپ لیئر کے اوپر ہمارے پاس آتے ہیں رجسٹر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتے ہیں کیشی میموری، کیش میموری کے بعد آتے ہیں مین میموری کے بعد آتے ہیں الیکٹرانک ڈیوائسز، الیکٹرانک ڈسک کے بعد ہمارے پاس باٹم لائن کے اوپر آتی ہے میگنیٹک ٹیپ، میگنیٹک ڈسک، اور میگنیٹک ٹیپ بھی اس کو بعض بات کہہ دیتے ہیں۔ اس کے بعد میگنیٹک ڈسک کے نیچے باٹم لائن پر آتی ہے آپٹیکل ڈسک، اور سب سے باٹم پر آتی ہے میگنیٹک ٹیپس۔ میگنیٹک ٹیپس جو ہے یعنی سب سے باٹم پر ہے، اور سب سے ٹاپ پر کیا ہے؟ رجسٹرز۔ اس کو ابھی ہم تھوڑی دیر میں کلیئر کر لیتے ہیں کہ یہ سب ہے میموری کی ٹائپس ہیں۔ سب سے اسمال میموری ہے وہ رجسٹر ہوتی ہے، اس کے بعد کیشی ہوتی ہے، جو سب سے لارج میموری ہوتی ہے وہ میگنیٹک ٹیپس یا آپٹیکل ڈسک ہوتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اب اس میں آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ جو رجسٹر ہوتے ہیں یا کیشی یا مین میموری یہ سمالر ان سائز ہوتے ہیں، بٹ کیا ہوتے ہیں؟ ایکسپینسو، مہنگے ہوتے ہیں، ایکسپینسو بٹ فاسٹ، یعنی یہ جو میموری کا سائز کم ہوتے ہیں لیکن ان کی سپیڈ زیادہ ہوتی ہے اور یہ مہنگے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جو نیچے الیکٹرانک ڈسک ہیں
या मैग्नेटिक डिस्क हैं, ऑप्टिकल डिस्क हैं, मैग्नेटिक टेप्स हैं, इनका मेमोरी साइज़ ज़्यादा होती है लेकिन इनकी कॉस्ट पर बिट इंक्रीज होती है, यानी एज बाई रजिस्टर और कैशी इनके यानी कॉस्ट कम होती है। एक्सेस टाइम भी इनका ज़्यादा होता है, यानी इसकी एग्जीक्यूशन टाइम बहुत स्लो होता है एज कम्पेयर टू स्मॉलर साइज ऑफ मेमोरी लाइक रजिस्टर और कैशी। ठीक है ना। ये जो आपको एरो नज़र आ रहा है इसका मतलब है कि जब हम टॉप पे जाएंगे तो साइज़ कम होता जाएगा, ठीक है, और जब हम बॉटम में जाएंगे तो वो साइज़ ज़्यादा होता जाएगा। इसी तरह अगर हम उसको स्पीड वाइज देखें तो टॉप पर अगर हम एग्जीक्यूट करेंगे तो उसकी स्पीड बढ़ती जाएगी, बॉटम अगर मेमोरी की तरफ उसको करेंगे तो उसकी स्पीड कम होती जाएगी। ठीक है ना। ये बेसिक मेमोरी स्ट्रक्चर है हमारा आम तौर पर कंप्यूटर सिस्टम का। ये हमने सिर्फ बेसिक्स पढ़ी हैं कंप्यूटर सिस्टम की, ऑपरेटिंग सिस्टम की डेफिनेशंस और बेसिक कंप्यूटर सिस्टम का आर्किटेक्चर। इसके बाद अगले लेक्चरों में हम ऑपरेटिंग सिस्टम की टाइप्स और आगे फर्दर ऑपरेटिंग सिस्टम को पढ़ेंगे। उम्मीद है आप लोगों को यहाँ तक समझ नहीं आई होगी। अगर आ गई है तो प्लीज़ लाइक करें इस वीडियो को और शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। फॉर मोर अपडेट प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। अल्लाह हाफिज़।